बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, देखिए अब आज हम वर्ब के टॉपिक पर आगे चलते हैं। ठीक है, तो उससे आगे जाने से पहले थोड़ा समय पहले आपको ये याद दिला दूँ कि पीछे के लेक्चर्स में मैंने आप लोग को जुमले की दो किस्में बताई थीं, और वो कौन सी थी कि एक इस्मिया जुमला होता है और एक फ़ेलिया जुमला होता है। फिर हमने इस्मिया जुमले पढ़ लिए थे सारे। तो इस्मिया जुमले में क्या होता था कि एक अदद इस मुब्तदा होता था और एक अदद ख़बर होती थी, और उससे हमें क्या होता था, मुकम्मल बात मिलती थी, यानी पूरा माना मिल जाता था। ठीक है, और अब हम आज से फेलियर जुमला पढ़ रहे हैं ना। तो फेलियर जुमले में क्या होगा, इसमें भी इसी तरह होना चाहिए कि जुमला है और बात मुकम्मल होनी चाहिए। तो इसमें किस तरह से होगा कि एक अदद फ़ेल होना ज़रूरी है और उसके साथ उसका करने वाला यानी कि फ़ाइल होना ज़रूरी है, और इस तरह से हमें मुकम्मल बात मिल जाएगी। ठीक है, ये हो गया इस्मिया जुमला कि मुब्तदा और ख़बर मिलके बात मुकम्मल करते हैं, और ये हो गया फ़ेलिया जुमला कि जिसमें सिर्फ फ़ेल और फ़ाइल भी मुकम्मल बात हमें करके दे रहे होते हैं। ठीक है, अब इसकी जैसे कि आप मिसालें देखें, ना अबुदू हम इबादत करते हैं। ठीक है, हम इबादत करते हैं। आपको बात कंप्लीट लग रही है कि हाँ पूरा हमें माना पता चल रहा है, हमें ये नहीं लग रहा कि अभी हमें इसमें कुछ और पता करना चाहिए। ठीक है, तो ये पहले तो आप सिर्फ ये देखें, अज़लमु मैं जुल्म करता हूँ, या ये है या अक़िलूना वो सब अक़ल रखते हैं। तो एक तरह से बात पूरी है, यानी कि ये एक लफ्ज़ जो कि देखने में तो हमें सिर्फ एक लफ्ज़ लग रहा है, लेकिन इसको पूरा जुमला कंसिडर किया जाता है। ये एक फ़ेलिया जुमला है क्योंकि ये हमें पूरा माना दे रहा है। तो सबसे बेसिक जुमला फ़ेलिया ये होता है। ठीक है, ये एक इतनी सी चीज़ जिसको हम जुमला कह रहे हैं। सुनने में तो अजीब लग रहा है, लेकिन बात यहाँ से समझें कि जुमला क्या होता है। जो भी चीज़ हमें कंप्लीट सेंस देगी वो जुमला होगा। अच्छा, अब मैंने यहाँ पे जुमला फ़ेलिया के बारे में कुछ पॉइंट्स लिखने शुरू किए हैं। ठीक है, वो मैं एक एक करके आपको बताती हूँ। देखिए, ऐसा जुमला जो किसी फ़ेल से शुरू हो उसे फ़ेलिया जुमला कहते हैं, ये तो पता ही है सबको। फिर उसके बाद सबसे बुनियादी फ़ेलिया जुमला तो वो है जिसमें एक फ़ेल हो और उसको करने वाला फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट उसी के अंदर मौजूद हो, जो कि ये मैंने मिसालें दी। ये एक फ़ेल है और फ़ेल के अंदर ही इसका फ़ाइल मौजूद है। जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा है कि मैं ज़ुल्म करता हूँ, तो मैं इसके अंदर फ़ाइल है और जो कि इसी के अंदर मौजूद है। ठीक है, तो ये है सबसे बेसिक फ़ेलिया जुमला जिसमें फ़ाइल हमको फ़ेल के अंदर ही मिल रहा है। ठीक है, अच्छा, लेकिन कुछ फ़ेल ऐसे होते हैं जिनको फ़ाइल के अलावा मफ़ऊल की भी ज़रूरत होती है। मफ़ऊल क्या होता है? मफ़ऊल वो चीज़ होती है जिस पर काम किया जाता है। ठीक है, ये तो आप लोगों ने इस्म जब पढ़ा तो वहाँ पर भी इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ऊल की पूरी वर्कशीट की थी, और वो टॉपिक भी पूरा मैंने आपको समझाया था कि मफ़ऊल वो चीज़ है जिस पर काम हुआ हो। ठीक है, अच्छा, अब मफ़ऊल किसी फ़ेल का मफ़ऊल आएगा या नहीं आएगा, उस हिसाब से फ़ेल की दो किस्में बन जाती हैं। ठीक है, कि इस लिहाज से फ़ेलिया जुमले की दो किस्में हैं। जब नंबर 1 है फ़ेल लाज़िम और नंबर 2 है फ़ेल मुतअद्दी। क्या होता है ये दोनों? इनकी इंग्लिश टर्म्स भी मैंने यहाँ लिख दी हैं, ट्रांज़िटिव वर्ब और इनट्रांज़िटिव वर्ब। ठीक है, अच्छा, अब फ़ेल लाज़िम क्या होगा? ऐसा फ़ेल जिसको मफ़ऊल की ज़रूरत ना हो। ठीक है, उसे हम फ़ेल लाज़िम कहेंगे, जैसे कि वो सोया। ठीक है, या मैं सोई। तो अब इसमें जो है ना, वो खुद ही सो जाया गया है, किसी और को नहीं सुलाया गया। ठीक है, तो यहाँ फ़ेल का असर खुद फ़ाइल पर ही है कि वो मतलब वो खुद ही सो गया। ठीक है, अब यहाँ पर आपको मफ़ऊल की ज़रूरत नहीं महसूस हो रही, लेकिन आप दूसरा इसकी किस्म देखें, फ़ेल मुतादी। ऐसा फ़ेल जिसको मफ़ऊल की ज़रूरत हो। मसलन अब यहाँ पर ये कहा जाए कि यहाँ तो कहा था ना वो सोया, यहाँ पर कहा जा रहा है उसने सुलाया। जब सुलाया है ना, तो वो किसी और को सुलाया होगा। तब आप यहाँ पर सवाल भी कर सकती हैं कि किसको सुलाया। ठीक है, तो ये हमें अब जानने की ज़रूरत होगी कि किसको सुलाया। तो वो जिसको सुलाया होगा वो ऑब्जेक्ट होगा। तो अब इस जुमले में हमें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी। हमें ये जानने की ज़रूरत है कि किसको सुलाया गया है। तो ऐसा जुमला जिसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ रही हो उसे ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं या फ़ेल मुतादी, और जिसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत ना पड़ रही हो उसको फ़ेल लाज़िम कहते हैं, यानी इन ट्रांजिटिव वर्ब। अच्छा, अब देखिए यहाँ पर ये दो मैंने मिसालें ली हैं, इसमें मैंने बॉक्स भी बनाया है। यहाँ पर देखिए, जैसे कि यहाँ पर आ रहा है वो सोया। ठीक है, और यहाँ पर आ रहा है उसने सुलाया। तो ये जो वो और ने है, ये अल्फाज भी हमें बता देते हैं कि ये वाला फ़ेल जो है वो फ़ेल लाज़िम है या फ़ेल मुताद्दी है। अब देखें, जिसके जिसके तर्जुमे में वो आ रहा है ना, तो वो लाज़िम होगा, और जिसके तर्जुमे में ने आ रहा है वो मुताद्दी होगा। ठीक है, यहाँ पर एक ये छोटा सा मैंने एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपको बताया पहचान करने के लिए।
اب اگر اس کا ایک طریقہ اور ہے کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو فعل آپ کے سامنے ہے نا، اس فعل کے اوپر سوال کر کے دیکھیں، ٹھیک ہے، کون سا سوال، کس کو، کس کا اور کس پر. یہ سوالات میں نے آپ لوگوں کو بتائے تھے جب اسم میں آپ لوگوں نے اسم الفاعل اور اسم المفعول کی پوری ورک شیٹ کی تھی. وہاں پر میں نے کہا تھا کہ سوال کیا جاتا ہے، اور کون سے سوال ہوتے ہیں، کس کو، کس کا، کس پر. اس قسم کے سوال آپ اپنے فعل کے اوپر کر کے دیکھیں گے. ٹھیک ہے، تو اگر تو اس کا جواب ملے گا، ٹھیک ہے، تو وہ فعل متعدی ہوگا، یعنی کہ اس کا آبجیکٹ آ رہا ہوگا تو وہ فعل متعدی ہوگا. اور اگر اس کا جواب نہ ملے تو وہ فعل لازم ہوگا. یہ بھی ایک ٹپ ہے جاننے کے لیے کہ کون سا فعل لازم ہے اور کون سا متعدی ہے. لیکن یہ جب پریکٹس ہوگی نا اس کی، تو یہ چیزیں خود بخود ہی سمجھ میں آ جائیں گی. اچھا جی، جس طرح سے ابھی میں نے بتایا کہ فعل 2 قسم کے ہیں، لازم اور متعدی، اسی طرح سے فاعل بھی 2 قسم کے ہیں. اب وہ کون سی قسمیں ہیں؟ دیکھیں، فعل کی قسمیں، فاعل کی قسمیں. اس میں دیکھیں، ایک میں نے لکھا ضمیر منفصل، یعنی کہ ڈیٹیچ پروناؤن کی شکل میں فعل کے اندر ہی فاعل موجود ہوتا ہے. جیسے کہ یہ دیکھیں گے، ابھی میں نے ایک یہاں پر فعل لکھا اور میں نے اس کا ترجمہ کیا لکھا ہے، وہ پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ خالی یخلقو کو آپ دیکھیے، تب بھی ہم اس میں ترجمہ وہ کر کے کر رہے ہیں. تو وہ جو ہے یہ ڈیٹیچ پروناؤن کی شکل میں اندر ہی اس کے موجود ہے، الگ نظر نہیں آ رہا. اس کا خالی ہم یخلقو کا ترجمہ کریں گے جیسے کہ پچھلی ورک شیٹ میں کر رہے تھے. تو وہاں پر وہ اور وہ سب اور تم یا تم سب اس طرح کر کے بول رہے تھے نا ساتھ میں، تو وہ ڈیٹیچ پروناؤن کی شکل میں وہاں پر اس کا فاعل اس فعل کے اندر ہی موجود ہے. ٹھیک ہے، یہ میں نے یہاں پہ لکھا ہے، ضمیر منفصل کی شکل میں فعل کے اندر موجود ہے. نمبر 2 کیا ہے؟ ظاہر شکل میں. جب یہ اندر چھپا ہوا ہے اور یہ ظاہر ہے، ظاہر شکل میں فعل کے باہر نظر آتا ہے. اب یہ اس کی مثال دیکھیں، اسی میں نے لکھ دیا یخلقو کے ساتھ ہی میں نے اللہ لکھ دیا کہ، اور اب اس کا ترجمہ کیا ہے؟ پیدا کرتا ہے، کرے گا اللہ. اب یہاں پر اللہ جو ہے نا، یہاں پر ہم اسے وہ کہہ رہے تھے کیونکہ اللہ کا نام یہاں پر الگ ہمیں نظر نہیں آ رہا تھا، تو ہم اسے وہ کہہ رہے تھے. وہ بھی کیا تھا؟ اللہ ہی تھا، مگر وہ ڈیٹیچ پروناؤن کی شکل میں اسی کے اندر چھپا ہوا تھا. اس میں کیا ہوا ہے کہ وہ ظاہر ہو کر باہر آ گیا ہے. تو یہاں پر وہ اس کو کہیں گے کہ یہ ظاہر والا فاعل ہے. ٹھیک ہے، یعنی 2 طرح کے، ایک چھپا ہوا اور ایک ظاہر، یہ 2 طرح کے فاعل ہوتے ہیں. نیکسٹ میں کیا بتانا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں، فعلیہ جملے کی ترتیب عام طور پر یہ ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے فعل آتا ہے، پھر فاعل آتا ہے، پھر مفعول آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، پیدا کیا اللہ نے زمین کو، اس کا یہ ترجمہ ہو گیا. ٹھیک ہے، لیکن فاعل اور مفعول کی ترتیب کبھی اس طرح بھی آ جاتی ہے کہ اللہ کا نام پہلے آ جائے گا، پھر فاعل آ جائے گا، پھر مفعول آ جائے گا. ٹھیک ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں، الفاظ تینوں وہی ہیں، صرف ترتیب چینج ہوئی. لیکن اس ترتیب چینج ہونے سے کیا ہوا؟ اب دیکھیں، اب اگر یہاں پر اللہ کا نام پہلے آ گیا تو اب آپ اس کو تو فعلیہ جملہ ہی نہیں کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اب تو فعل سے شروع نہیں ہو رہا، اب یہ اسم سے شروع ہو رہا ہے. تو یہاں پر یہ ایک چینج ہے کہ جملے میں فعل بھی آ رہا ہے، فاعل بھی آ رہا ہے، مفعول بھی آ رہا ہے، لیکن چونکہ پہلا لفظ اب ایک اسم ہے، اس لیے اس صورت میں یہ جملہ اسمیہ کہلائے گا، کیونکہ یہ اسم سے شروع ہو رہا ہے. اور اب اسی اللہ کو، جو کہ آپ نے اس والی جملے میں آپ نے اس کو فاعل لکھا تھا، یہاں پر آپ کو اس کو مبتدا لکھنا پڑے گا، کیونکہ یہ اسمیہ جملہ ہے اور اس میں مبتدا ہوتا ہے پہلا لفظ، اور مبتدا اور خبر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر اب یہ اسمیہ جملہ ہو گیا، صرف الفاظ کے تبدیل چینج ہونے سے، ان کی ترتیب چینج ہونے سے یہ والا جملہ جو ہے یہ اسمیہ جملہ بن گیا، اور یہ اوپر والا فعلیہ جملہ ہے. تیسرا آپشن ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ جب مفعول کو زیادہ اہمیت دینی ہو. ٹھیک ہے، بات میں کس والی چیز کو اہمیت سب سے زیادہ دینی ہے عربی زبان میں، اسے جملے میں سب سے پہلے لایا جاتا ہے. تو ٹھیک ہے، اگر تو مفعول کو زیادہ اہمیت دینی ہو تو اسے فاعل سے پہلے لکھا جاتا ہے. جیسے کہ اب وہی 3 الفاظ ہیں، دیکھیں لکھیں، فعل تو پہلے آ گیا، لیکن اب مفعول پہلے آیا ہوا ہے اور فاعل بعد میں آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ پیدا کرتا ہے، کرے گا زمین کو اللہ. اب اس کا ترجمہ اس طرح سے ہوگا. ٹھیک ہے، ترتیب کو چینج بالکل نہیں کرتے. عربی میں جس طرح سے جملہ آیت آئی ہوئی ہے، اس کی بہت اہمیت ہوتی ہے کہ کون سا لفظ پہلے اور کون سا لفظ بعد میں ہے. تو رواں ترجمے تو ہم ایک عام طریقے سے کر دیتے ہیں نا ترجمہ، لیکن گرامر کو نظر میں رکھتے ہوئے ہمیں اس ترتیب کو رکھنا ضروری ہے ذہن میں کہ پہلے فعل ہے تو فعل کا ترجمہ، پھر مفعول ہے تو اس کا ترجمہ، اور پھر فاعل کا ترجمہ. اس سے عربی زبان کے ترجمے میں بہت فرق پڑتا ہے اور معنی میں بھی بہت فرق پڑتا ہے، ہم یہ سمجھنے میں کہ اس جملے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ زور کس بات پہ دینا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ 3 طرح کی ترتیبیں آ سکتی ہیں.
अब ये एक पॉइंट मैंने लिखा है कि फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट हमेशा हालत रफ़ा में होता है, जबकि मफ़ऊल यानी कि ऑब्जेक्ट हमेशा हालत नस्ब में होता है। तो कोई भी आयत आपके सामने लिखी है, उसमें जो चीज़ आपको पेश में नज़र आएगी वो फ़ाइल होगी, और जो ज़बर में नज़र आएगी वो मफ़ऊल होगी। ठीक है, अब ये देखिए फ़ेल के तज्ज़िये में यानी कि एनालिसिस में जो हमने नीचे सवाल करते हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है कि एनालिसिस कैसे होनी है, उसमें 5वीं 6ठी लाइन में हमने एक सवाल किया है ना, फ़ेल पर सवाल किया है, तो उस सवाल का जवाब जो है वो मफ़ऊल की शक्ल में हमें मिलता है। ठीक है, यानी उस सवाल का जवाब ऑब्जेक्ट है। ठीक है, इसको सिंपली पहले आप इस मिसाल से समझने की कोशिश करें। देखिए यख़्लुक़ु हो ले लिया है मैंने मिसाल इस लेक्चर के लिए, तो इसमें देखें पैदा करना। ठीक है, पैदा करना एक बात हो गई। अब आप तीसरी चौथी लाइन में आप आके इस पर सवाल करेंगी, किसको पैदा करना। ठीक है, किसको पैदा करना। अब उसी में लाइन में आपको जवाब मिलेगा ज़मीन को पैदा करना। तो ये देखें किसको का जवाब क्या आया, ज़मीन को। ये जो ऑब्जेक्ट आया यही इस सवाल का जवाब बना। तो जिस तरह से हम सवाल करते हैं उसी टोन में हमें जवाब देना है, किसको, ज़मीन को, किसका, तो उसका, इस तरह से इस चीज़ को भी जहन में तर्जुमे करने के वक्त लिखना है। जो सवाल आपने लिखा है जवाब में भी वही वाला को, का, की यहाँ पर आना चाहिए। यही पॉइंट मैंने यहाँ लिख दिया कि इसीलिए मफ़ऊल यानी कि ऑब्जेक्ट के तर्जुमे का या को या की का इजाफा किया जाता है, ताकि पता चले कि ये हमारे इस सवाल का जवाब है। जो हमने पूछा किसको, तो जवाब मिला ज़मीन को। ठीक है, अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। ठीक है, अच्छा अब ये तो मैंने बता दिया कि सवाल का जवाब मफ़ऊल होता है, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है किसी किसी फ़ेल में कि एक से ज़्यादा सवाल भी हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक ही जवाब आ रहा हो या एक ही मफ़ऊल बन रहा हो। ठीक है, ऐसी सूरत में ऑब्जेक्ट भी दो आ जाते हैं। अब इसकी मिसाल देखें, आतैना, देना, दिया हमने, देना। ठीक है, अब देना में दो सवाल किए जाया करेंगे, किसको देना और क्या देना। ये दो सवाल आया करेंगे और दो ही जवाब आया करेंगे। किसको देना, मूसा अलैहिस्सलाम को देना। क्या देना, किताब देना। ठीक है, इस तरह से ये बात है कि ऑब्जेक्ट ज़रूरी नहीं कि सिर्फ एक ही हो, दो भी हो सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात लिख के दी है, जो स्टूडेंट्स को पता नहीं क्यों बड़ी मुश्किल से समझ में आती है, लेकिन अब आप इसीलिए मैंने पूरी चीज़ को लाल रंग से लिखा है ताकि आप इसके ऊपर अपनी पूरी तवज्जो रखें। ठीक है, अब मैं बताती हूँ आपको। देखें, मैंने आपको बताया कि दो तरह के फ़ाइल हैं, एक तो अंदर ही है और एक ज़ाहिर है। ठीक है, तो जो ज़ाहिर वाला फ़ाइल है उसके बारे में ये बात है। पहले तो ये बात ज़हन में बिठा लें कि जो बात मैं करने जा रही हूँ वो ज़ाहिर वाले फ़ाइल के बारे में करने जा रही हूँ। ठीक है, तो अच्छा देखें, जब भी फ़ाइल ज़ाहिर शक्ल में फ़ेल के बाहर नज़र आएगा तो उसके लिए जो फ़ेल आया हुआ होगा वो हमेशा वाहिद मुज़क्कर का या फिर वाहिद मुअन्नस का। मुअन्नस तो चूँकि अभी हम पढ़ नहीं रहे ना, इसलिए ज़रा ज़्यादा उसके ऊपर ज़ोर नहीं दे रही, लेकिन वाहिद मुज़क्कर या वाहिद मुहन्नस के मोल्ड का ही आएगा। इसको मैं दोबारा बोलती हूँ। देखिए, जब भी आपको जुमले में फ़ाइल बाहर नज़र आ रहा है, ठीक है, जैसे अल्लाहु बाहर हमें नज़र आया, उस सूरत में जो उस फ़ाइल के लिए जो फ़ेल आया हुआ होगा वो हमेशा सिंगुलर वाला मोल्ड आया हुआ होगा, हुआ का। ठीक है, हुआ का या फिर हिया का। ठीक है, अच्छा अब चाहे फ़ाइल जो हैं वो जमा या मुसन्ना ही क्यों ना हो, ये वाली बात है कि अच्छा फ़ेल आपको बाहर नज़र आ रहा है, और तो उस सूरत में आप जब उसका फ़ाइल आपको बाहर नज़र आ रहा है तो आप उसका फ़ेल देखिए। फ़ेल जो है वो अगर सिंगुलर वाला हुआ का आया हुआ है तो फिर वो सब्जेक्ट है बाहर, जो कुछ भी हमें पेश में नज़र आ रहा है। जैसे कि अब ये मिसाल देखिए पहले, क़ौलल काफ़िरू, कहा काफिर ने। ये अभी ये एक काफिर की बात हो रही है इस जुमले में। ये काफिर पेश के साथ ये सब्जेक्ट हैं, काफिर कह रहे हैं, तो ये काफिर कौन हुए, सब्जेक्ट हुए, और काफिर यहाँ पर कौन है, सिंगुलर हैं। तो यहाँ पर क्या आया, क़ाला, ये फ़ेल माजी है वैसे, लेकिन ये समझ लीजिए फ़िलहाल कि ये फ़ेल माजी हुआ का फ़ेल माजी है, एक आया सिंगुलर का आया। लेकिन अब नीचे वाली लाइन में देखें, काफिरूना, कहा काफिरों ने। अब यहाँ पर काफिर, बहुत सारे काफिर हैं जो कह रहे हैं, यानी कि सब्जेक्ट जो हैं वो यहाँ पर प्लूरल की शक्ल में आ गए हैं। लेकिन क्या हो रहा है, ये क़ौला वैसे का वैसा ही है, जो यहाँ आया वही यहाँ पर आया। एक काफिर के लिए भी क़ौला आया और बहुत सारे काफिरों के लिए भी क़ौला आया। ये पॉइंट है कहने का कि क्योंकि अब इस जुमले में आप देखिए कि सब्जेक्ट बाहर आया हुआ है ना, हम कहेंगे कि ये ज़ाहिर वाला सब्जेक्ट है, फ़ाइल है।
تو اس کے لیے جو فعل آیا ہے وہ ہوا کا آیا ہے. یہاں تو بات سمجھ میں آئی، سمپل آ گئی. لیکن چاہے فاعل جمع ہوں، چاہے مثنیٰ ہوں، چاہے واحد ہوں، جو یہ فعل آئے گا نا یہ ہوا کا ہی آئے گا. اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی کہ اگر یہ پلورل آ گیا تو یہاں پر بھی ہم ہوم والا جو ہے فعل لے کر آ جاتے، ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو یہ ایک ضروری پوائنٹ ہے کہ جب بھی فاعل ظاہر شکل میں ہوگا تو اس کا جو فعل ہے وہ سنگولر آئے گا، چاہے وہ فاعل پلورل ہی کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے، یہ پوائنٹ ذہن میں رکھنے کے لیے. چلے تو اب وہ پوائنٹ تو میرے خیال ہے آپ لوگوں کے سمجھ میں آ گیا ہوگا. نہیں بھی آیا ہوگا تو جب اس کی ایگزامپل آیا کرے گی، جب ہم انشاءاللہ ورک ختم کر کے پارہ شروع کریں گے، وہاں جہاں پر بھی اس کی ایگزامپل آیا کرے گی وہاں پہ میں اس پوائنٹ کو ریپیٹ کیا کروں گی تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں یہ والی بات اچھی طرح سے بیٹھ جائے. اب ورک شیٹ نمبر 24 میں سے میں نے 1-2 ایگزامپلز نکالی ہیں. دیکھیں، یترک اللہ الکافرین فی ظلمات. اب اس کو کیسے کریں گے؟ اس میں سبجیکٹ آبجیکٹ دیکھیں گے. دیکھیں، یترکو ورب مضارع تھا. ابھی پچھلی ورک شیٹ آپ لوگوں نے اگر کی ہے تو پتہ ہے کہ ورب کو کس طرح انالائز کرنا ہے. پہلے ورب مضارع لکھ لیا کیونکہ ابھی ہم ورب مضارع ہی پڑھ رہے ہیں. اگر ورب پاسٹ ہوتا تو یہاں پر ورب پاسٹ لکھتے. پھر اس کا یہ ہے اس کا ڈیٹیچ پروناؤن والا ضمیر. یہ کیا چیز ہے؟ یہی ہے وہ سبجیکٹ جو اس کے اندر چھپا ہوا ہوتا ہے. اگر تو یہاں پر ابھی اللہ لکھا ہوا نہیں ہوتا تو ہم اسے ہی سبجیکٹ کہتے، پھر ہم صرف اس کا ترجمہ کرتے. پھر اگر صرف یترکو میں دے دوں آپ کو تو آپ ترجمہ کریں گی یہ وہ چھوڑتا ہے چھوڑے گا، یہ وہ اس کے اندر ہی موجود ہے. لیکن اس کیس میں اللہ جو ہے وہ باہر ظاہر ہو کر بھی آ گیا ہے. ٹھیک ہے، تو اب ہم یہاں پر اس ہوا کا ترجمہ نہیں کریں گے کیونکہ اللہ کا ترجمہ اللہ ہمیں یہاں پر مل رہا ہے نا. تو پھر ہم کیا اگر یہ خالی ہوتا تو ہم لکھتے چھوڑتا ہے چھوڑے گا وہ، لیکن یہاں پر ہم لکھیں گے چھوڑتا ہے چھوڑے گا اللہ. ٹھیک ہے، تو یا تو یہ سبجیکٹ یہ دیکھ لیں، یہاں پر یہ ظاہر سبجیکٹ ہے اور یہ چھپا ہوا سبجیکٹ ہے. تو اگر ہمیں ظاہر سبجیکٹ مل جاتا ہے تو ہم ترجمے میں اس کا نام ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ تو ہو گیا پیش میں، تو یہ ہو گیا سبجیکٹ اور یہ ہو گیا کافرین. اب ہمیں چاہیے تھا نا آبجیکٹ کہ کس کو چھوڑ دینا ہے. کس کو کا جواب یہ کافرینہ ہے. ٹھیک ہے، کس کو چھوڑ دیتا ہے؟ کافروں کو چھوڑ دیتا ہے. تو اس میں نصب جر میں سے نصب کا سلیکٹ کر کے ہم اس کو آبجیکٹ بنا لیں گے اور یہ فی ظلمات کا ترجمہ اسی طرح کر دیں گے جیسے مرکب جاری کا کرتے ہیں. اب ترجمہ اسی ترتیب سے ہوگا. پہلے ورب کا چھوڑتا ہے چھوڑے گا، پھر اللہ کا ذکر ہے اللہ کا نام، پھر کافرین کافروں کو، کس کو کا جواب کافروں کو. یہ کو ڈالنا ضروری ہے تاکہ پتہ چلے کہ یہ اس سوال کا جواب ہے. ٹھیک ہے، تو سوال کا جواب جو ہے وہ آبجیکٹ کی شکل میں ہمیں ملتا ہے. اور پھر فی ظلمات اندھیروں میں، اس طرح. ایک اور ایگزامپل دیکھ لیجئے. دیکھیے اب یہ ہے اشہدو. اشہدو یہ الف سے شروع ہو رہا ہے، یہ علامت مداری ہے یا اتنی کا الف ہے یعنی کہ انا والا. تو انا یعنی کہ میں. تو یہاں پہ لکھیں گے ہم ورب مضارع فار انا، پھر روٹ ورڈ لکھیں گے، پھر سوال یا نشان بنے گا کیونکہ یہاں پر ہمیں باب لکھنا ہے، فیملی لکھنی ہے جو کہ ہم آگے چل کے پڑھیں گے. پھر اس کا مصدر والا معنی گواہی دینا اور کس کی. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آپ کو میں ایک چیز سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں کس کی کا جواب کہاں ہے. یہاں پر ابھی فاعل ظاہر ہو کر تو آیا نہیں، تو اب یہی فاعل ہے، یہ ہے انا. انا یہ فاعل ہے. ٹھیک ہے، ضمیر منفصل کی صورت میں ضمیر منفصل جو ہے وہ ہوتا ہے ڈیٹیچ پروناؤن جس کی کہ رفعی حالت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے اٹیچ پروناؤن ڈیٹیچ پروناؤن پڑھے نا. اٹیچ پروناؤن میں ہم نصب اور جر لکھا کرتے تھے اور ڈیٹیچ پروناؤن میں ہم رفع لکھا کرتے تھے. یہاں پر یہ کیوں ہم نے ڈیٹیچ پروناؤن والی ضمیر لی ہے؟ اس وجہ سے کہ یہ سبجیکٹ ہے اور سبجیکٹ کو رفع میں ہونا ہے، تو اس لیے اس کی جو ضمیر آئے گی وہ بھی رفع والی آئے گی. ٹھیک ہے، یہاں پر ضمیر اٹیچ پروناؤن نہیں لیا جائے گا، یہاں پر ڈیٹیچ پروناؤن لیا جائے گا کیونکہ ڈیٹیچ پروناؤن کی عربی حالت رفع ہی ہوتی ہے اور ہمیں سبجیکٹ کے لیے رفع والی حالت کی ضمیر چاہیے تھی. یہ بھی پوائنٹ یہاں پہ دیکھ لیں. اب آ گیا دیکھیں انا. انا آ گیا حرف نصب. تو اب انا والی ورک شیٹ جس طرح ہم نے کی تھی کہ حرف نصب ہے اس کے بعد والا اسے نصب میں چلا جائے گا، اسے نون و فنا کہیں گے اور خبر و فنا آ جائے گی. تو اس طرح سے یہاں پہ ورب آنے کے بعد جو بات آئی ہے وہ پوری انا والا جملہ آ گیا ہے. اب آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو جملہ آ گیا پورا کا پورا بریکٹ میں، یہ ہی اس بات کا جواب ہے. کس کی گواہی دینا؟ یہ گواہی دینا، یہاں سے یہاں تک بریکٹ والی جو بات ہے. لیکن اب یہ چیز بھی تھوڑی تھوڑی ہمیں وقت کے ساتھ اپنی سمجھ بھی تھوڑی بہت لگانی پڑتی ہے کیونکہ
صرف ہر جگہ لکیر کے فقیر ہی نہیں بننا ہوتا، کہیں پر یہ بھی ہوتا ہے کہ ایکسیپشنز آ رہے ہوتے ہیں، چیز اس طرح نہیں آ رہی ہوتی جس طرح بتائی گئی ہوتی ہے۔ تو اب آپ خود ہی یہ سمجھ لیجئے کہ کس کی کا کیا جواب ہے، کیا شہادت گواہی دی جا رہی ہے۔ یہ گواہی دی جا رہی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو یہاں سے بریکٹ تک جو ہے یہ اصولاً آپ کا آبجیکٹ بنتا ہے، لیکن چونکہ یہ انا والا جملہ ہے اس لیے اس کو گرامر کے حساب سے ہم انا والے جملے کی طرح سے انالائز کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کا ترجمہ دیکھیں، میں گواہی دیتا ہوں، دوں گا، اشہدو کا ہو گیا، ٹھیک ہے، کہ انا کا ترجمہ ہو گیا کہ محمد لکھ لیا، رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں، اس طرح بھی بات کمپلیٹ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ کچھ سمجھ بوجھ آپ لوگوں کی اچھی بڑھ رہی ہوگی، کچھ میرے سمجھانے کا فائدہ ہو رہا ہوگا، کچھ اگر آپ لوگ فالو کر رہے ہیں، ورک شیٹ اگر پوری کر رہے ہیں تو ضرور ہی فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ پھر پارہ جب ہم شروع کریں گے پھر اچھی طرح ہر چیز کی پریکٹس انشاءاللہ اس میں ہو جائے گی۔ اللہ میری بھی مدد کرے، آپ کی بھی مدد کرے اس کو سمجھنے کی، اور اللہ کا کلام ہے، اس کو سمجھنا بے حد اجر و ثواب کا کام ہے۔ اس میں جتنی بھی محنت آپ کی لگے وہ بہت ہی قیمتی ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آمین یا رب العالمین۔